अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम आज के लेक्चर में तवाबे सीखेंगे कि तवाबे क्या होता है और उसकी एक किस्म बदल जो है वो सीखेंगे डिटेल के साथ इंशाल्लाह ताला। तो शुरू करते हैं। और इस लेक्चर में मैंने साथ 70 के साथ ए इसलिए लिखा क्योंकि इसकी जो हम दो पार्ट्स पे ये सीखेंगे, एक हिस्सा आज और एक इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। मतबू ताबे, तो यहाँ पे ताबे क्या है? ये तवाबे की वाहिद, ताबे जो है ये वाहिद है, इसका जमा होता है तवाबे। ताबे का मतलब है पैरवी करने वाला। ताबे वो इस्म होता है जो एराब में पैरवी करता है। ठीक है, पैरवी किस चीज में करता है? एराब में। और अपने और किसकी पैरवी करता है? अपने से पहले आने वाले इस्म की, और जिसकी वो पैरवी करता है उसे मतबू कहा जाता है। यानी कि वो उस इस्म की एराब के लिहाज से पैरवी करता है। जो एराब मतबू का होगा वही ताबे का होगा। ताबे जो है ये चार तरह का है। एक हम ऑलरेडी कर चुके हुए हैं कि जो सिफा है वो ताबे होती है मौसूफ के, कि जो एराब मौसूफ का होगा वही एराब सिफा का भी होगा। और ये हम डिटेल के साथ लेक्चर 8 में सीख चुकी हैं। इसके अलावा जो है मातूफ जो है ये फॉलो करता है, यानी कि पैरवी करता है मातूफ अलई का एराब के लिहाज से, और ये भी हम डिटेल के साथ सीख चुकी हैं ऑलरेडी लेक्चर 23 में। तो बाकी इसके अलावा दो और ऑप्शंस हैं। एक जो आज हम कवर करेंगे कि बदल जो है ये भी पैरवी करता है इराब में मुब्दिल मिन्हू का। इसके अलावा ताकीद कह लें या ताकीद कह दें, ये दोनों तरफ से कहा जाता है। तो ये पैरवी करता है अपने मौक़त का इराब के लिहाज से। तो बेसिकली ये जो सारे ताबे हैं ये पैरवी करते हैं इराब में इन मतबू के। ठीक है, जो सिफा है ये एराब सिर्फ एराब में नहीं बल्कि बाकी तीनों बाकी की जो सिफा, वो जो क्वालिटीज होती हैं इस्म की, जो खसूसियात हैं उनमें भी ताबे होता है। जिन्स के लिहाज से, अदद के लिहाज से, एराब में भी और वसअत में भी। तो सिफा जो है ये चारों लिहाज से पैरवी करता है। और मातूफ जो होता है ये एराब में भी पैरवी करता है और वसअत में, यानी नकरा मारफा के लिहाज से भी पैरवी करता है। जबकि बदल और तौकीद जो है ना, ये दोनों जो है ये एराब के लिहाज से सिर्फ जो है ना पैरवी करते हैं। तो आज के लेक्चर में हम बदल और मुब्दिल मिन्हू को सीखेंगे, और अगले इसी के दूसरे बी पार्ट में हम इंशाल्लाह ताला तौकीद को यानी ताकीद को सीखेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है बदल। अच्छा, उस पे जाने से पहले पहले ये दोबारा से ही वही बात रिपीट हो रही है कि ताबे का एराब जो है वो मतबू के मुताबिक होगा। ठीक है, जो भी एराब मतबू का होगा, चाहे ये रफा हो, नसब हो, जर हो, जो भी एराब इसका होगा वही एराब इसके ताबे का होगा। तो चलें फिर अब हम स्टार्ट करते हैं बदल और मुब्दिल मिन्हू। बदल वो इस्म जिसका जिक्र करना असल मकसद हो, यानी असल मकसद हम जो जुमले के अंदर होगा वो बदल का होगा। मुब्दिल मिन्हू जो है वो असल मकसद नहीं होता बल्कि वो सिर्फ वजाहत के लिए आता है। बदल की भी आगे से मजीद चार इकसाम है, लेकिन मैं आपके लिए इसमें आसानी पैदा करूंगी इंशाल्लाह। पहले नाम एक्सप्लेन शो कर दूं। बदलुल कुल, बदलुल बाअद, बदलुल इज्तिमाल और बदलुल गलत। इस इन तीन जो ये जो इसकी चार इकसाम है बदल की, इनमें से जो अब सबसे आखिरी है बदलुल गलत, इसको हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसको नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि इसका इस्तेमाल नहीं है कुरान और हदीस में। बदलुल गलत क्या होता है? बेसिकली ये वो चीज होती है जो हम गलती से कुछ बोल दें। जैसे अगर मैं ये कहूँ कि बदल मुब्दिल मिन्हू पैरवी करता है, फिर मेरे को नहीं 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 मुब्दिल मिन्हू नहीं बदल पैरवी करता है, तो इट मीन्स कि मैंने पहले गलती से बोल दिया था कुछ और फिर मैंने उसकी करेक्शन कर ली। तो कुरान और हदीस में तो ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ गलती से हो गया और फिर उसकी करेक्शन हो। उसमें कुरान और हदीस में तो पहली मतलब पहले से आखिरी हर लफ्ज तक सारा का सारा कुरान, सारा का सारा हदीस बिल्कुल ठीक ठीक लिखा गया है। ठीक है, उसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। तो इसलिए जब उसकी कोई एग्जांपल नहीं है तो इसलिए हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे। नाम इसलिए मेंशन किया है ताकि आपको पता हो कि ये बदल की चार इकसाम हो सकती हैं। इनमें से भी ये जो तीन है ना, इनके इनकी मैं आपको कुरान पाक से एग्जांपल्स भी दिखाऊंगी इंशाल्लाह। लेकिन जब आप तरकीब करें तो आप सिर्फ बदल लिख दें, इतना काफी है। आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है कि बदल कुल है या बदलुल बाद है या बदलुल इज्तिमाल है, बिल्कुल भी आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन आप समझे, मतलब उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ले लें कि ये क्या होता है। ठीक है, तो वो मैं आपको इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगी। आप चाहे बदलुल कुल हो, बदलुल बाद या इज्तिमाल या गलत, इनका एराब वही होगा जो मुब्दिल मिन्हू का होगा। क्योंकि सबसे मेन पॉइंट यही है कि हम एराब सीख रहे हैं कि बदल का एराब क्या होगा, वही होगा जो कि मुब्दिल मिन्हू का होगा। तो
اب میں آپ کو چونکہ 3 اقسام ان تینوں کو سامنے رکھتی ہوں کہ یہ کیا ہے آخر، بدل الکل کیا ہے، بدل البعاد کیا ہے، تو چلیں انشاءاللہ اس کو دیکھتے ہیں۔ اس پہ جانے سے پہلے میں آپ کو اس میں بدل البعاد اور بدل الاشتمال، اس میں عموماً آپ کو کبھی کبھی، ہر دفعہ نہیں، کبھی کبھی آپ کو ایک ضمیر ملے گی جو مبدل منہو کی طرف راجع ہوگی، یعنی کہ اس میں اس کی طرف لوٹ رہی ہوگی، رجوع کر رہی ہوگی۔ تو ایسا کبھی کبھی آپ کو وہ بھی ایک ہنٹ مل جائے گی، اور کبھی نہیں بھی ملے گی تو میں آپ کو دونوں طرح سے انشاءاللہ سمجھاؤں گی۔ بدل الکل کو پہلے دیکھتے ہیں۔ بدل الکل وہ ہوتا ہے کہ جو مبدل منہو کو پورا کا پورا ریپلیس کرتا ہے، اس کا پورا کا پورا متبادل ہوتا ہے، ٹھیک۔ اس کی اگزامپل میں اس طرح سے دوں گی کہ اگر میں کہوں کہ میں نے کھانے میں پیزا کھایا، حالانکہ میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ میں نے پیزا کھایا، یہ بھی کہہ سکتی ہوں میں نے پیزا کھایا، بات ختم۔ لیکن جو میں یہ جو کھانے میں پیزا کھایا، یا میں کہوں میں نے رات کے کھانے میں پیزا کھایا، تو صرف یہ بھی کہا جا سکتا تھا نا پیزا کھایا، لیکن اس کا مطلب ہے رات کے کھانے میں جو ہے نا، اصل مقصد یہ نہیں کہ رات کے کھانے میں، اصل مقصد یہ ہے کہ پیزا کھایا۔ تو اکثر یہ پیزا جو ہے یہ اس ٹائم جو بدل ہے، اور مبدل منہو ہے کھانے میں، یعنی رات کے کھانے میں یا دن کے کھانے میں۔ تو یہ جو مبدل منہو ہے یہ صرف وضاحت کے لیے ہے کہ رات کا کھانا تھا یا دن کا کھانا تھا، بس ایک وضاحت ہے، اصل مقصد یہ نہیں ہے، اصل مقصد پیزا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں کہ آج پیزے کو ڈسکس ہو رہا ہے، اگلی میں بھی ابھی یہ پیزا ہی ہم لے کے چلیں گے کہ بدل البعاد کیا ہوتا ہے۔ وہ ہوتا ہے مبدل منہو کا کوئی حصہ یا کوئی جز، جیسے کہ اب آپ اگر میں کہوں کہ میں نے پیزے کا ایک حصہ کھایا، ٹھیک ہے، میں نے پیزے کا ایک حصہ کھایا، تو اصل مقصد کیا ہے کہ میں نے ایک حصہ کھایا، پورا نہیں کھایا، ٹھیک ہے۔ تو میں نے ایک حصہ کھایا، تو اصل مقصد ہے ایک حصہ کھانا۔ تو یہ ہو جاتا ہے کہ کوئی چیز ہو، کوئی بھی مبدل منہو ہے، اس کا کوئی جز، اس کا کوئی پارٹ، کوئی حصہ، ٹھیک ہے، تو وہ بدل البعاد ہو جائے گا۔ آپ نام سے بھی ایون دیکھیں پہچان ہو رہی ہے، بدل الکل، کل کا مطلب تو تمام، پورا کا پورا، بعد کا مطلب کچھ حصہ، کوئی کچھ حصہ۔ اب بدل الاجتمال کیا ہے؟ بدل الاجتمال جو ہوتا ہے نا، یہ نہ تو کل ہوتا ہے نہ ہی جز، یعنی نہ تو پورا کا پورا ریپلیس کرتا ہے، نہ ہی کوئی جز ہوتا ہے، یہ کوئی حصہ پارٹ نہیں ہوتا، بلکہ اس سے متعلق ہوتا ہے، مبدل منہو سے اس کا کوئی نہ کوئی تعلق ہوتا ہے۔ جیسے کہ اگر میں کہوں کہ مجھے پیزے کی خوشبو آئی، آج مجھے پیزا منگوانا ہی پڑے گا، ٹھیک ہے کیونکہ پیزا بہت ہو گیا، تو مجھے پیزا کی خوشبو آئی، تو اٹ مینس کہ خوشبو جو ہے یہ نہ تو پیزا ہے اور نہ ہی پیزے کا حصہ ہے، بلکہ اس کا تعلق پیزے سے ہے، ٹھیک ہے، اس کا تعلق ہے پیزے سے، کہ خوشبو جو آ رہی ہے اس سے فیل ہو رہا ہے کہ یہ پیزا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ اس طرح سے یہ میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ بدل الکل، بعد اور اشتمال کیا ہوتا ہے۔ اب ہم قرآن پاک کی آیات سے انشاءاللہ پریکٹس کرتے ہیں، ڈائریکٹ ٹو دا آیات انشاءاللہ۔ اب آپ کے سامنے ایک آیت ہے، میں اس کو فل مطلب پراپر، یہ آلریڈی کچھ حصہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ مقصد ہمارا ان کو اینالائز کرنا نہیں ہے، مقصد ہمارا یہ ہے کہ ہم آج جو ہے بدل کا اعراب سیکھیں۔ تو اب لوگوں فیل ہو گیا، اور باقی ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، اس کا ٹرانسلیشن ہے کہ میں پہنچوں، کہاں پہنچوں؟ الاسبابا۔ اب یہ جو منصوب ہے، تو یہ کیوں منصوب ہے؟ کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے۔ اچھا، یہ پہلا والا الاسبابا تو مفعول ہے، یہ دوسرا والا اسبابا یہ کیوں منصوب ہے پھر؟ اب ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ کیوں منصوب ہے۔ تو یہ پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں یہ پورا مرکب کون سا بن رہا ہے، کہ یہ مضاف اور مضاف الیہ ہو کے مرکب اضافی ہے، اور یہ پورا مرکب اضافی جو ہے نا، اب یہ بدل الکل بن رہا ہے۔ بدل الکل دیکھیں، پورا کا پورا وہی ریپلیس ہوا ہے، وہی لفظ آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ پورا کا پورا، سم ٹائم وہ لفظ نہیں ہوتا، اس لفظ کا کچھ وہ آگے انشاءاللہ وہ بھی میں ایکسپلین کر دوں گی، کبھی کبھی تو پورا کا پورا وہی لفظ ہوگا، اور کبھی اس لفظ وہ لفظ نہیں ہوگا، اس کا ملتا جلتا کچھ ہوگا، تو وہ میں انشاءاللہ وہ بھی ایکسپلین کر دوں گی۔ تو یہاں تو دیکھیں کتنا آسان ہے یہ سمجھنا کہ یہ بدل ہے، کیونکہ وہی لفظ آیا ہے، تو بس یہ سوچنا ہوگا کہ یہ چلو پہلا والا تو الاسبابا اس لیے منصوب ہے کیونکہ مفعول تھا، یہ دوسرا کیوں منصوب ہے؟ کیونکہ یہ بدل ہے، اور بدل فالو کرتا ہے، پیروی کرتا ہے اعراب میں اپنے مبدل منہو کی، اور مبدل منہو یہاں پہ پہلا والا الاسبابا ہے۔ اب یہاں پر مبدل منہو مفعول بن رہا ہے، تو کیا یہ اکیلا مفعول بنے گا؟ نہیں، یہ اپنے بدل کو بھی ساتھ لے گا اور پھر مفعول بنے گا، تو یہ اب پورا کا پورا مفعول ہوا، ٹھیک ہو گیا، کہ میں پہنچوں، کہاں پہنچوں؟ راستوں تک۔ تو اصل مقصد یہ نہیں راستوں تک، وہ راستوں کی اصل بات ہو رہی ہے آسمانوں کے راستوں تک۔ یہ جو میں نے یعنی لگایا نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بدل ہے، اصل مقصد یہ ہے کہ آسمانوں کے راستوں تک پہنچوں، یہ اصل مقصد ہے،
ठीक है। मुब्दिल मिन्हु असल मकसद नहीं होता, वो सिर्फ ये होता है कि वो उससे आपको इराब का पता चलेगा, क्योंकि इसी से पता चला कि ये मंसूब क्यों है, क्योंकि ये मफूल था, तो हमने फिर इसका इराब फिर आसानी से पहचान कर लिया बदल का। अच्छा, अभी इस वाली स्लाइड के अंदर यहाँ पे मैं असल लिखा हुआ भी आ गया कि असल मकसद बदल का जिक्र करना होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक तो ये चीज मिली कि एक मैंने बदल कुल की एक तो एग्जांपल दी, दूसरा ये कि यहाँ पे ये हालत नस्ब में फॉलो कर रहा है, मतलब मंसूब है ये, ठीक है। तो अब आगे मैं आपको मरफू भी दिखाती हूँ और मजरूर भी, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप ये ना सोचिएगा कि ये बदल जो होता है ये मंसूब होता है, नहीं नहीं नहीं, ये कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जो भी मुब्दिल मिन्हू का इराब होगा वो रफा भी हो सकता है, जर भी हो सकता है, मंसूब भी हो सकता है। तो अब इस वाली आयत में हम देखते हैं, ये जार मजरूर होके खबर मुकद्दम हो गया, इसी में है, क्या है, आयातुन बय्यिनातुन, ये दोनों मौसूफ सिफत मिलकर ये जो है ना मुब्तदा मुअख्खर बना। अब मुब्तदा आपको पता है कि मरफू होता है, ठीक है, मुब्तदा मरफू होता है, तो इस वजह से ये मरफू है। अब ये तो चलो, ये दोनों आयातुन बय्यिनातुन तो इसलिए मरफू है क्योंकि मुब्तदा बन रहा है। ये मकामू क्यों मरफू है, हमें अब ये सोचना होगा कि आखिर ये क्यों मरफू है। तो ये पहले इसको हम देख लेते हैं कि मकामू इब्राहिम ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है, तो ये मुदाफ मुदाफ इलैहि हुआ। अब यहाँ पे ये भी चीज नोटिस कर रहे हैं, चले मैंने पहले बदल वगैरह बना लेती हूँ, कि ये पूरा मुरक्कब इजाफी जो है ना ये बदल बन रहा है, और बदल की किस्म है बदलुल बाद। अब ट्रांसलेशन में बताऊंगी कि बदलुल बाद कैसे है, बदलुल कुल क्यों नहीं है, या बदलुल इस्तेमाल क्यों नहीं है। और मुब्दिल मिन्हु क्या है, कि किसका ये बदल है, किसको पैरवी में कर रहा है, आयातुन बय्यिनातुन, ये मुब्दिल मिन्हु है। अब यहाँ नोटिस करें कि मुब्दिल मिन्हु जो है वो नकिरा है, लेकिन जो बदल है वो मारिफा है, क्योंकि इब्राहिम देखें ये मुदाफ इलैहि अगर मारिफा है तो इसका मतलब ये पूरा मारिफा है। तो मैंने आपको बताया था कि सिर्फ इराब में बदल जो है ना पैरवी करता है, बाकी जिन्स के लिहाज से देखें ये दोनों आयातुन बय्यिनातुन मुअन्नस है, आगे तो नहीं ऐसा कोई मुअन्नस वाली कोई ऐसा हिसाब नहीं है, ये जमा में है तो वो तो ऐसा जमा में नहीं है, वो तो वाहिद है। तो बाकी सिर्फ जो खसूसियात है उसमें पैरवी नहीं करेगा बदल, बदल सिर्फ इराब में पैरवी करेगा, ठीक है। सिफा में क्या फर्क है कि सिफा चारों लिहाज से पैरवी करता है, मौसूफ सिफत, सिफत अपने मौसूफ की पूरी चारों लिहाज से पैरवी करता है। अच्छा, अब क्या मुब्दिल मिन्हु अकेला मुब्तदा मुअख्खर बनेगा, नो, ये पूरा का पूरा मुब्तदा मुअख्खर हो जाएगा। तो इस तरह ये पूरा जुमला इस्मिया हो गया। इसी में है खुली निशानियां। अब अल्लाह ताला की तो बहुत सारी निशानियां हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि बदलुल बाद क्यों है, क्योंकि अल्लाह की तो बहुत सारी निशानी है ना। अगर यहाँ पे हो ना कि सारी की सारी निशानियों का जिक्र आ रहा हो तो फिर बदलुल कुल होता कि हर निशानी की बात हो रही है, नहीं, हर निशानी की बात नहीं हो रही, उन निशानियों में से एक जुज, एक पार्ट, एक हिस्से का जिक्र हो रहा है, और वो एक निशानी है मुकाम इब्राहिम। तो मैंने इसलिए ब्रैकेट में लिख भी दिया कि उन निशानियों में से एक मुकाम इब्राहिम है, यानी मुकाम इब्राहिम उन निशानियों का में से एक जुज है, उन निशानियों में से एक हिस्सा है, ठीक है। जैसा मैंने पिज्जे का आपको बताया था कि पिज्जे का एक हिस्सा लेना, तो इसी तरह अल्लाह की बहुत सारी निशानी है, उन निशानियों में से एक हिस्सा जो एक जो जुज है वो मुकाम इब्राहिम भी निशानी है। तो ये मुबादलुल बाद हुआ। अच्छा, अब हम चलते हैं, और इस वाली स्लाइड में क्या था, रफा हालत में था बदल, ठीक है, पहली वाली में क्या था, नसब में था। अब जो मैं आपको एग्जांपल देने वाली हूँ वो मजरूर हालत में होगा। तो यसअलूना का जो है फेल है कि वो पूछते हैं आपसे, क्या पूछते हैं, अन हरफ जर हुआ। अगर मैं कहूँ कि अशहरी, ये जो है ये मजरूर है, क्यों मजरूर है, अन हरफ जर की वजह से। अल हरामी ये क्यों मजरूर है, ये मजरूर है इस वजह से क्योंकि ये सिफत बन रहा है अशहरी मौसूफ के लिए, ठीक है। तो यानी कि asifa यहाँ पे ये क्या सिफत जो है अल हराम जो है ये पैरवी कर रहा है मौसूफ की, और चारों लिहाज से पैरवी कर रहा है, यानी इराब में तो कर ही रहा है, बाकी हर चीज में भी पैरवी कर रहा है, ठीक है। तो ये भी एक ताबे की एक किस्म आ गई। अब चलो, ये तो सिफत है इसलिए उसने इराब में पैरवी की, ये कितालिन क्यों मजरूर है भाई, अब ये सोचना पड़ेगा ये क्यों मजरूर है। तो ये इसलिए मजरूर है क्योंकि ये बदल बन रहा है, बदलुल इज्तिमाल, ठीक है, ये बदलुल इज्तिमाल है, इसका नाम नीचे आ गया है, तो मैं ट्राई करती हूँ कि ये एडिट हो जाए। बहरहाल तो ये बदलुल इज्तिमाल है, यानी क्यों है तो वो मैं आपको इंशाल्लाह एग्जाम जब ट्रांसलेशन करेंगे ना उसमें आपको बताऊंगी कि ये बदलुल इज्तिमाल है। तो अब ये बदल किसका है, यानी मुब्दिल मिन्हु फिर क्या है वो देखते हैं हम कि वो क्या है। मैं थोड़ा सा इसको जरा एक्सटेंड कर लूं ताकि
اب اس کا یہ اگر بدل ہے تو مبدل منہو جو ہے، یہ تھوڑا اب ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے، یہ بدل ہے اس کا مبدل منہو یہ ہے جی، ٹھیک ہے، کیونکہ مبدل منہو مجرور تھا اس وجہ سے یہ بھی پھر مجرور ہوا۔ اب دیکھیں یہاں پر تین چیزیں مجرور ہیں، تین لفظ مجرور ہیں، تینوں کی وجوہات مختلف ہیں۔ کتالین اس لیے مجرور ہے کیونکہ یہ بدل بن رہا ہے، الحرامی اس لیے مجرور ہے کیونکہ یہ صفت بن رہا ہے، اور الشہری اس لیے مجرور ہے کیونکہ وہ اس کے پیچھے حرف جر ہے۔ اب ساری کہانی کس نے چلائی؟ اس حرف جر نے چلائی نا، حرف جر آیا تو موصوف مجرور ہوا، پھر موصوف ہے تو صفت، اور پھر وہ مبدل منہو تھا تو پھر ساری کہانی چلی، تو یہ اب مبدل منہو اپنے بدل سے مل کے پورا کا پورا مجرور ہوا۔ اگلا جو فی ہے یہ جار مجرور ہو کے کتالین کے متعلق بن جائے گا۔ تو اب یہ اینڈ پہ پورا جملہ فعلیہ کمپلیٹ ہوا۔ ٹرانسلیشن یہ کہ وہ پوچھتے ہیں آپ سے حرمت والے مہینوں کے بارے میں، اس میں قتال کرنے سے، یہ جو فی ہی ہے یہ اسی کا ہی، کیونکہ اسی سے متعلق ہے نا، قتالین سے متعلق ہے، اس لیے میں نے ایک ہی میں لکھا، اس میں قتال کرنے سے، تو اصل مقصد ہے قتال کرنا۔ حرمت والے مہینے جو ہے صرف جو ہے نا وضاحت کے لیے ہے، صرف ایک مزید چھوٹی سی انفارمیشن کے لیے ہے، اصل مقصد حرمت والے مہینے نہیں ہے، اصل مقصد وہ پوچھتے ہیں قتال کے بارے میں، اصل ان کا مقصد کیا ہے؟ پوچھنا، قتال کا پوچھنا۔ حرمت والے مہینے مزید ایک وضاحت ہے بس، اور کچھ نہیں۔ تو اب اگر میں پوچھوں قتال کرنا، کیا یہ مہینے ہے؟ نہیں۔ اب 12 مہینے ہیں نا، کیا یہ 12 مہینوں کا 12 مہینے ہے قتال؟ کوئی مہینہ ہے؟ نہیں، کوئی مہینہ نہیں ہے۔ کیا یہ ان مہینوں میں سے کوئی ایک مہینہ ہے؟ کوئی جز ہے؟ نہیں، اس جز بھی نہیں ہے۔ لیکن اس قتال کا تعلق ان مہینوں سے ہے، حرمت والے مہینوں سے اس کا تعلق ہے، تو اس کو کہیں گے بعد الاشتمال۔ تو مجھے امید ہے آپ کو بات سمجھ آ رہی ہوگی جس جو نہ تو کل ہو نہ ہی جز ہو، لیکن اس کا کوئی نہ کوئی انڈائریکٹلی کوئی نہ کوئی تعلق بن رہا ہو، تو وہ بادل الاشتمال ہوگا۔ اب میں نے آپ کو تینوں کی ایک ایک ایگزامپل دی، ایون کہ بدل الکل کیا ہے، بدل البعد کیا ہے، بدل الاشتمال، تینوں کی ایک ایک ایگزامپل بھی دی، نصب سے بھی دی، رفع سے بھی، جر سے بھی۔ اب میں آپ کو آگے جو اگلی جو پریکٹس ہوگی نا، اس میں میں صرف بدل لکھوں گی، اور میں آپ سب سے بھی یہی کہوں گی کہ آپ اس چیز میں نہ پڑھیں کہ بدل الکل ہے یہ بعد ہے، صرف بدل لکھ دیں، دیٹس اٹ، اور آپ کو یہ پتا ہو کہ یہ بدل جو ہے اعراب کے لحاظ سے پیروی کر رہا ہے، دیٹس اٹ، اتنا کافی ہے آپ کے لیے۔ باقی آپ کی اپنی مرضی ہے ویسے، اٹس ٹوٹلی اپ ٹو یو۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ اب میں نے اس کو پورا اینالائز نہیں کیا ہوا، وہ آپ اپنی طور پہ خود پریکٹس کریں۔ انا کیا ہے، یہ کا کی ضمیر کیا ہے، اسمو انا ہے آپ کو پتا ہے، پھر آگے خبرو انا کیا آئے گا، تو میں اس چیز میں نہیں جا رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کا ٹرانسلیشن اب اتنے حصے کا ہوا کہ بے شک تو ضرور ہدایت دیتا ہے۔ اب یہاں پہ صراطن یہ کیوں مجرور ہے؟ کیونکہ پیچھے الہ حرف جر ہے۔ مستقیم کیوں مجرور ہے؟ کیونکہ یہ صفت بن رہا ہے، ٹھیک ہے، اور موصوف کیا ہے پھر؟ صراطن، تو یہ موصوف صفت تو چلو سمجھ میں آگے کہ صراطن اس لیے مجرور ہے کیونکہ پیچھے حرف جر، مستقیم اس لیے مجرور ہے کیونکہ صفت۔ اب یہ اگلا جو صراطی ہے یہ کیوں مجرور ہے؟ تو اس کو بھی دیکھتے ہیں، پہلے ہم موصوف صفت ملا کے یہ مجرور ہوا۔ اب یہ جو صراط اللہ ہے یہ مضاف مضاف الیہ ہوا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں مضاف جو ہے یہ صراطی یہ مجرور ہے، یہ کیوں مجرور ہے؟ یہ اس لیے مجرور ہے کیونکہ یہ بدل بن رہا ہے، اور مبدل منہو کیا ہے؟ یہ پہلے والا، یعنی یہ جو پہلا والا صراطن تھا، دیکھیں یہاں پہ صراطن نکرہ آیا ہے، اور آگے صراط اللہ ہی، اللہ لفظ الجلالہ کیونکہ معرفہ ہے، تو یہ پورا اب یہ جو صراطی ہے یہ معرفہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ نہیں کہ میں آپ کو یہ صرف بتانا چاہ رہی ہوں کہ وسعت مختلف ہو سکتی ہے، اعراب سیم ہونا چاہیے۔ تو اب یہ اس لیے بدل میں وہی اعراب ہے جو کہ مبدل منہو کا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ بدل کی کون سی قسم ہے، یہ ٹوٹلی اپ ٹو یو، کہ اگر آپ آگے مزید تحقیق کرنا چاہتی ہیں تو کریں بے شک، لیکن اگر صرف بدل لکھتی ہیں دیٹس فائن۔ تو اب یہ مبدل منہو اکیلا مجرور نہیں ہوگا بلکہ پورا کا پورا مجرور بنے گا، اپنے بدل کو بھی ساتھ لے کے چلے گا، اور جار مجرور مل کے پھر وہ پورا آگے کیا بنے گا وہ اینالائز آپ پورا خود دیکھیے گا انشاءاللہ۔ بے شک تو ضرور ہدایت دیتا ہے سیدھے راستے کی طرف۔ اب یہ مقصد سیدھا راستہ نہیں، مقصد کیا ہے وہ اب آئے گا، جو بدل ہے نا وہ اصل مقصد ہے، لکھا ہوا اساست میں اس لیے بھی لکھا ہوا ہے، اصل مقصد بدل کا ذکر کرنا ہوتا ہے، اور وہ سیدھا راستہ جو اصل ہے وہ ہے یعنی اللہ کے راستے کی طرف، یعنی اصل مقصد ہے کہ وہ ضرور ہدایت دیتا ہے اللہ کے راستے کی طرف، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جو ہے اصل مقصد ہے بیان کرنا۔ اور رائٹ، اگلی تھوڑی اگزامپل ایک اور دیکھ لیتے ہیں۔
قم فعل امر ہے اور اس کا مطلب ہے آپ قیام کریں. اللیلہ یہ جو ہے یہ مفعول فی ہی ہے. ٹھیک ہے، مفعول فی ہی میں نے ادھر لکھنا تھا، میرے سے اسکپ ہو گیا ہے. تو یہ مفعول فی ہی ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر کیا قصہ ہے کہ یہ پھر میں جلدی سے ٹائپ کر لوں. اچھا، یہ مفعول فی ہی ہے کیونکہ یہ ایک وقت کو بتا رہا ہے، ٹائم بتایا جا رہا ہے کہ کب قیام کریں. رات کا وقت ہے، ظرف زمان بنے گا تو وہ مفعول فی ہی بنتا ہے پھر. ٹھیک ہے. اچھا، اب اللیلہ تو اس لیے منصوب ہے کیونکہ مفعول فی ہی ہوا، رات کے ٹائم قیام کریں. تو اصل مقصد یہ نہیں ہے کہ رات کو قیام کریں، اصل مقصد کیا ہے پھر وہ آگے آئے گا کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ نصفہ جو ہے یہ پورا مرکب اضافی، اس کے اندر یہ جو مضاف ہے فا کے اوپر یہ زبر کیوں ہے، یہ منصوب کیوں ہے. تو یہ اس لیے اللیلہ تو اس لیے منصوب ہے نا کیونکہ مفعول فی ہی بنا. تو یہ نصفہ کیوں منصوب ہے؟ اس لیے کیونکہ یہ بدل بن رہا ہے اور اصل مقصد یہ ہے. یہ اگر بدل ہے تو مبدل منہ جو ہے یہ اللیلہ بنے گا. ٹھیک ہے، اللیلی جو ہے یہ مبدل منہ ہوا، اور یعنی کہ اصل مقصد نصفہ کہ رات کا کچھ حصہ جو ہے وہ جو ہے آپ اس کو کریں، قیام کریں رات کا کچھ حصہ. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو ہو کی ضمیر ہے، جیسا میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ بدل البعد اور بدل الاشتمال میں کیا ہوگا کہ کبھی کبھی آپ کو کوئی ضمیر بھی مل جائے گی جو کہ مبدل منہ کی طرف راجع ہوگی. تو یہ ضمیر والی بھی اگزامپل میں نے آپ کو دے دی. ایک تو تھا مقام ابراہیم، وہ بدل البعد تھا، یہ بھی بدل البعد ہے، لیکن اس کے اندر ضمیر نہیں تھی، یہاں ضمیر ہے. تو اس لیے دونوں طرح سے آپ کو میں نے اگزامپل سمجھائی کہ یہ جو ہو کی ضمیر ہے یہ اللیلہ کی طرف ہی جا رہا ہے. اس کا نصف، کس کا نصف؟ رات کا نصف. ٹھیک ہے، یہ اس کا، یہ جو ہو کی ضمیر ہے لیل کی طرف جا رہی ہے کہ اصل مقصد ہے کہ رات کا آدھا حصہ جو ہے وہ قیام کرنا ہے، پوری رات قیام نہیں کرنا. اگر صرف لیل ہوتا تو اس کا مطلب پوری رات قیام کریں. تو ساتھ ہی اللہ نے بتا دیا کہ اصل مقصد ہے کہ رات کا کچھ حصہ، اس کا نصف حصہ جو ہے وہ آپ نے قیام کرنا ہے. اور یہاں پہ اللہ جو ہے یہ استثناء ہو گیا، اور جو ہم آلریڈی پچھلے لیکچر میں کور کر چکے ہیں قلیلا مستثنیٰ ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دو کہوں گی منصوبات تو دو ہی ہیں. نصفہ تو صرف یہ تو صرف پیروی کر رہا ہے نا، یہ صرف پیروی کر رہا ہے، یہ منصوب ہونا اس کی پیروی کرنا ہے. لیکن یہاں پہ اللیلہ اس لیے منصوب ہے کیونکہ مفعول فیہ، قلیلاً اس لیے منصوب کیونکہ مستثنیٰ، اور نصفہ اس لیے منصوب کیونکہ یہ پیروی کر رہا ہے، یہ فالو کر رہا ہے اپنے مبدل منہ کو، اس لیے. تو مگر تھوڑا سا، یعنی کہ رات کا تھوڑا حصہ، نصف میں سے کچھ حصہ آپ نے قیام کرنا ہے. تو سورہ مزمل کا میں یہ کہوں گی کہ جو اپنے منصوبات کی پریکٹس کرنا چاہتی ہیں نا، تو وہ سورۃ المزمل میں آپ کو تقریباً مجھے لگتا ہے کہ 13 کے 13 منصوبات مل جائیں گے. یہ اس میں 13 نہیں ملیں گے، اسم ماں نہیں ملے گا آپ کو، لیکن زیادہ تر آپ کو انشاءاللہ مل جائیں گے. تو آپ کی پریکٹس کے لیے سورۃ المزمل بہت بیسٹ چیز ہے. کبھی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سورۃ المزمل کو بھی لے کے چلوں گی تاکہ آپ لوگوں کی اس لحاظ سے پریکٹس ہو جائے، پر آپ اپنے طور پہ کرنا چاہے تو کر سکتی ہیں. آگے چلتے ہیں. انہو وغیرہ اس کی ترکیب پہ میں نہیں جا رہی ہوں. ٹھیک ہے، خلق کا فعل ہو گیا، بے شک اس نے پیدا کیے. کیا پیدا کیے؟ اب یہ الزوجین جو ہے نا، عینی کی آواز جو ہے یہ اس وقت یا تو منصوب ہوگی یا مجرور. مجرور ہو نہیں سکتی، پیچھے کوئی حرف جر بھی نہیں ہے، پیچھے مضاف بھی نہیں ہے، پیچھے تو فعل ہے. تو اس کا مطلب کہ مجرور ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے پیچھے، تو یہ پھر منصوب ہے. کیوں منصوب ہے وہ ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. الذکر والانثی یہ مرکب عطفی ہو کے منصوب ہے. ٹھیک ہے، الانثی میں تو سمجھ نہیں آ رہا کیونکہ یہ مبنی ہے، لیکن الذکر میں را کے اوپر کلیئر ہمیں زبر نظر آ رہی ہے. تو یہ کیوں منصوب ہے؟ تو اب دونوں منصوب ہیں، دیکھتے ہیں کیوں منصوب ہے. یہ دوسرا والا الذکر والانثی اس لیے منصوب ہے کیونکہ یہ بدل ہے مبدل منہ الزوجینی کے لیے، یعنی کہ مبدل منہ یہ ہے. تو مقصد یہ الزوجینی نہیں ہوگا، مقصد الذکر والانثی ہوگا. اب مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر یہ پورا کا پورا جو ہے نا مفعول بن جائے گا، یعنی کہ الزوجینی اس لیے منصوب تھا کیونکہ یہ مفعول تھا. اب یہ منصوب تھا تو پھر اس کا جو بدل ہے وہ بھی منصوب ہوا پھر. ٹھیک ہے، تو پھر پورا مل کے مفعول ہو گیا، پھر اینڈ پہ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا. بے شک اس نے پیدا کیے جوڑے. تو مقصد جوڑے نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ جوڑے تو بہت سارے ہیں، دن اور رات کا بھی جوڑا ہے، جنت اور جہنم بھی جوڑا ہے، اور روشنی اور تاریکی بھی جوڑا ہے، آسمان اور زمین بھی جوڑا ہے. ٹھیک ہے، جوڑے تو بہت سے ہیں.
उन जोड़ों में से एक जोड़े का जिक्र हो रहा है, उसका एक जुज का जिक्र हो रहा है, तो वो फिर है नर और मादा। नर और मादा भी एक जोड़ा है। ये जो मैंने कहा ना भी एक जोड़ा, इसका मतलब जोड़े और बहुत से हैं। उन जोड़ों में से एक जुज का जिक्र हो रहा है, और असल मकसद यही है नर, कि उसने पैदा किए नर और मादा। असल मकसद ये जाहिर इसका जिक्र करना जरूरी मकसद है, ना कि जोड़े। जोड़े सिर्फ एक वजाहत है कि नर और मादा एक जोड़ा है। तो ये जोड़ा बताना एक वजाहत है, मकसद नहीं है इसका अक्सर। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको बात समझ आ रही होगी। ओके, एक और एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको वो एग्जांपल देना चाहती हूँ बदलुल कुल की, कि बदलुल कुल में बाज का तो होता है ना कि सेम वही लफ्ज दोबारा रिपीट होता है। अल असबाबा था तो असबाबा, दोबारा उसी तरह वही लफ्ज रिपीट हुआ। कभी कभी वही लफ्ज नहीं आएगा, लेकिन वो इनडायरेक्टली होता वही है। कैसे दिखाती हूँ इंशाल्लाह। हमने भेजा, किसको भेजा? मूसा इस वक्त मफूल, इस वक्त हालत नसब में है। वो अतफ हो गया। अखाहू जो है मूसा पे, इसका मतलब है मातूफ अलैहि हुआ। अखाहू क्या है? ये भी मुरक्कब अतफी हो के मातूफ, क्योंकि मैं आपको बताया कि मैं पूरी तरकीब पे नहीं जा रही हूँ, वो आपको खुद पता है कि अखाहू ये है उसका भाई। तो ये मुरक्कब इजाफी हो के मातूफ बनेगा। अच्छा, अब अखाहू में ये आपको याद होगा जब हम लोगों ने अस्मा खमसा किए थे, अखू, अखा, अखी, अखू रफा हालत, अखा नसब हालत, और अखी जर हालत। तो ये अखा इस वक्त नसब में है। क्यों नसब में है? क्योंकि मातूफ पैरवी कर रहा है। ये देखिए, ये भी ताबे है, ये पैरवी कर रहा है मातूफ अलई की, और मातूफ अलई इसलिए मंसूब है क्योंकि वो मफूल बन रहा है। ठीक है, तो अच्छा, ये तो इसलिए मंसूब है। अब देखते हैं ये हारूना क्यों मंसूब है भाई। ये क्यों मंसूब है? ये इसलिए मंसूब है क्योंकि ये भी ताबे है, लेकिन ये ताबे जो है, ये यानी कि बदल है। ये बदल है, तो ये किसका ताबे है? ये अखाहू का ताबे है। ये मुबदिल मिन्हु है। तो यहाँ पे देखिए, हारून इसका ताबे है अखाहू का, और अखाहू किसका ताबे है? मूसा का। तो माशाल्लाह देखिए, यहाँ पे आपको तवाबे की दो इकसाम मिल गई। सिफत के साथ भी देखें बदल आया था, और अब मातूफ के साथ भी आ रहा है। ठीक है, तो आपको ताबे की ये सारी जो अभी तक हमने ताकि मौक़त और ताकि तो किया नहीं है ना, वो अगले लेक्चर में करेंगे, और उसका इस्तेमाल इंतहाई कम है, बहुत कम, कभी कभी आया हुआ है, इसलिए उसकी टेंशन नहीं लेनी आपने। अच्छा अब क्या होगा, इसको थोड़ा सा हम जरा चेंज करते हैं पोजीशंस, इस तरह से कि हारून बदल है, अखाहू मुबदिल मिन्हू है। अब मुबदिल मिन्हू बदल से मिलके पूरा मातूफ बनेगा इस मातूफ अलई के लिए। ठीक हो गया, और अब ये पूरा मुरक्कब अतफी जो है मफूल बन जाएगा अरसलना के लिए। हमने भेजा मूसा को और उसके भाई हारून को। तो यहाँ पे ये बदलुल कुल है, बदलुल कुल यानी कि हमने भेजा मूसा को और उसके भाई को। तो वो उसका भाई कौन है? वो भाई का ही नाम है हारून। ठीक है, हारून जो है वही उसका भाई है। तो मतलब ये कि जरूरी नहीं है कि एग्जैक्ट वही नाम आए, वही लफ्ज रिपीट हो। लफ्ज रिपीट ना भी हो तो ये उससे उसका एग्जैक्टली वही चीज भी आ सकती है, यानी हारून बेसिकली वही है जो कि अखाहू है। ठीक है, तो ये बदलुल कुल होगा फिर। तो अब असल मकसद क्या है? उसका भाई या हारून? मकसद हारून है कि हमने भेजा मूसा को और हारून को। हमने भेजा मूसा को और हारून को। उसका भाई सिर्फ एक वजाहत है बस। ठीक है, सिर्फ एक वजाहत के लिए, इससे ज्यादा कुछ नहीं। असल मकसद हारून है कि अल्लाह ने मूसा और हारून को भेजा। ठीक हो गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ ये चीज भी क्लियर हो जाती है कि मातूफ अलई, मैंने आपको बताया था कि मुरक्कब का अतफ मुरक्कब पे होता है। अब मूसा तो मुरक्कब नहीं है, जबकि अखाहू मुरक्कब है। ठीक है, ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है। तो असल मकसद चूंकि ये मुबदिल मिन्हू है ही नहीं ना, असल मकसद तो हारून है। तो हारून का अतफ बेसिकली देखा जाए तो मूसा पे हो रहा है। ठीक है, हारून का अतफ बेसिकली मूसा पे हो रहा है। तो इसम का अतफ इसम पे, कि हमने भेजा मूसा और हारून को। अखाहू एक इजाफी बात हो रही है, एक वजाहत हो रही है बस। ठीक हो गया। तो चले जी, अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारा कुछ समझ में आया होगा। ये वाली जो लास्ट स्लाइड है, ये आपका ये समझ ले समरी है पूरे लेक्चर की, कि बदलुल कुल की मैंने डेफिनेशन भी लिखी, और फिर साथ में उससे रिलेटेड आपको आयत भी दे दी। तीसरा बदलुल बाद की और बदलुल इज्तिमाल की। एक नसब में है, एक रफा में है, एक जर में है। तो इराब की तीनों हालतें भी हैं, और तीनों की एग्जांपल्स भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से। और ऊपर इसमें यही है कि बदल का इराब वही होगा जो कि मुबदिल मिन्हू का होगा, चाहे फिर वो रफा नसब जर कुछ भी हो।
بدل وہی ہوگا. ٹھیک ہے. تو یہ آپ اسکرین شاٹ ضرور لے لیں. یہ آپ سمجھ لیں کہ بدل کا پورا آپ کا لیکچر اس کے اندر سمویا ہوا ہے اس سلائڈ کے اندر. تو الحمدللہ یہاں پہ ہمارا لیکچر جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا بدل کا. اور ہوم ورک کوئی نہیں ہے کیونکہ اس میں بس یہ آپ کی انفارمیشن ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے. اگلے لیکچر میں ہم تاکید کریں گے انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.